اے خداوندا تو ذات کبریا کے واسطے رحم کر مجھ پر محمد مصطفیٰ کے واسطے میں ہوا ہوں سخت زار بند اسیاں میں اسیر کھول دے مشکل کشا علی مرتضیٰ کے واسطے خواجہ بصری حسن کا نام لاتا ہوں شفیع شیخ عبد الواحد اہل بقا کے واسطے فضل کر مجھ پر طفیل خواجہ ابن عیاض شاہ ابراہیم بلخی بادشاہ کے واسطے حضرت خواجہ حذیفہ کے لیے ٹک رحم کر بو حبیرہ بصری صاحب خدا کے واسطے خواجہ ممشاد کی خاطر میرا دل شاد کر شیخ ابو اسحاق قطب چشتیہ کے واسطے خواجہ عبدال احمد بو محمد مقتدہ خواجہ بو یوسف صاحب صفا کے واسطے خواجہ محمود مودود حق اور خواجہ حاجی شریف خواجہ عثمہ اہل اقتدا کے واسطے والی ہندوستان خواجہ معین الدین حسن شیخ قطب الدین قطب الاقتیا کے واسطے کام کر شیریں طفیل خواجہ گنج شکر اور نظام الدین محبوب الہ کے واسطے دل کو روشن کر طفیل شاہ نصیر الدین چراغ اور کمال الدین کمال اصفیاء کے واسطے دور کر ظلمت سراج الدین دنیا کے لیے اور علم الحق و دین علم خدا کے واسطے حضرت محمود راجن سرور دنیا و دین اور جمال الدین جمن با صفا کے واسطے شیخ حسن و خواجہ شیخ محمد کے طفیل حضرت یحییٰ مدنی مقتدا کے واسطے حل کر مشکل طفیل شاہ کلیم اللہ ولی اور نظام الدین مقبول خدا کے واسطے دین و دنیا کا وسیلہ پیر دین و دنیا کا وسیلہ پیر پیر عالم فخر الدین